जिंदगी अगर बेकैफ हो तो इसमें आने वाला बदलाव भी कोई मानी नहीं रखता और ना ही मिजाज में इर्ताश पैदा करता है। ऐसे में इंसान रोबोट बना अपने रिमोट के बटन दबाए उनकी लहर में छुपे अहकामात निभाता जाता है कि अपनी कोई चॉइस नहीं होती। नए घर में आए हुए मुझे 1 महीना हो गया था, फिर भी दिल नहीं लग रहा था। हालांकि शहाब ने ये घर अपनी पसंद का सही मेरे नाम पे लिया था, अपनी ही पसंद का फर्नीचर मेरे साथ जाकर ऑर्डर किया था। इसी तरह घर की कलर स्कीम खुद ही पसंद करके मेरी इजाज़त भी हासिल कर ली थी। उसने कहा था कि ये सब वो मेरे लिए कर रहा है क्योंकि मैं उसकी पहली मोहब्बत थी। मगर मैं खुश नहीं थी। मेरी जिंदगी में कोई इख्तियार नहीं थे। मुझे बस जीने को कहा गया था, और वो भी खुशी खुशी। हार तो मैंने उसी दिन मान ली थी जब माँ जी ने अब्बा के कहने पे मुझसे 15 साल बड़ी उम्र के शख्स से नाता जोड़ दिया था। उनके ख्याल में मुस्तहकम मुस्तकबिल की जमानत के लिए शोहर का माली एतबार से मजबूत होना जरूरी था। वो कहती थी, हाल को भला कौन जीता है, सब गुजरे हुए कल को याद करके आने वाले कल की फिक्र में जीते हैं। सो मेरे हाल को भी तल्फ करके शानदार मुस्तकबिल के हवाले कर दिया गया। काश कि वो लोग नसीब भी लिख सकते जिसमें बेहिसाब खुशियां मेरी मुंतजिर होती, जिन्हें पाके मैं अपना हाल भूल जाती। अगर ऐसा हो सकता तो हम खुदा को क्यों कर मानते। मेरा दिल चाहता है कि मैं अपने कतबे पे 7 का हिस्सा जरूर कंधा कराऊं। ये अदद मेरी जिंदगी में ऐसे ही रासत चिस्पा होता है जैसे हाथों में दस्ताना। मैंने 7 बार एक नई जिंदगी की झलक देखी और वो हर बार एक गाम आकर मुंह मोड़ जाती थी। यूं मैं माँ बनने की सादत से महरूम रह गई थी। मेरी अलमारी में एक सेफ भी है जिसका कोड नंबर 7 है। आज अलमारी ठीक करते हुए मेरे हाथ उसकी तरफ गैर इरादी तौर पर बढ़ गए। मैंने आहिस्तगी से खोला और उसके अंदर रखे अपने कीमती असासों को टटोला, कुछ को बाहर भी निकाला। वो नर्मो मुलायम नीले और गुलाबी रंग के बच्चों के नन्हे मुन्ने कपड़े थे जो मैंने अपनी हर जच्चगी में बड़े शौक से खरीदे थे। ये मेरे वो शिकस्ता ख्वाब थे जिनकी ताबीर को मैंने शिद्दत से चाहा था और जिनकी महरूमी ने मेरे अंदर वो खला पैदा कर दिया जो दुनिया की कोई नेमत पूरी नहीं कर सकती थी। मेरे अंदर दर्द का एक फिशार था जो हमा वक्त जारी रहता और जब कभी थमता तो टीसें हुक की सूरत में उठा करती, जिनको मैं खांस खांस कर रफा किया करती थी। पता है, हर जोड़े का एक नाम भी रखा था मैंने। उस वक्त मेरे हाथ की उंगलियों में सोफिया की आस्तीन दबी थी जो 3 महीने की रह के मुझसे बिछड़ गई थी। आज होती तो पूरे 7 साल की होती। ये ख्याल आते ही मैंने उस कमीज को आंखों से लगा लिया ताकि उसके लम्स को महसूस कर सकूं, उसकी भीनी भीनी खुशबू को सूंघ सकूं। मगर दरवाजे की घंटी ने मुझे चौंका दिया। मैंने जल्दी से इन आरजुओं को लपेट के रख दिया क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि शहाब को इनके बारे में पता चले। उसके ख्याल में तो सब कुछ अच्छा था। उसने आसमान के चांद तारे मेरे कदमों में लाकर रख दिए थे और समझ रहा था कि वो मेरे लिए काफी होंगे। घंटी मुसलसल बजे जा रही थी। मैंने जल्दी से बाहर का दरवाजा खोला तो सामने एक कोरियर वाला खड़ा था। उसने डब्बा थमाया तो मैंने साइन करके बेदिली से ले लिया। सोचा कि पता नहीं शहाब ने फिर मुझे बहलाने के लिए कुछ मंगा लिया होगा। मैंने डब्बे को वहीं काउंटर पे रखा और बिस्तर पर जाके ढह सी गई। मेरी आंख खुली तो जो पहली चीज महसूस हुई वो किचन से आने वाले इटालियन खाने की खुशबू थी। पता नहीं क्यों शहाब करता है ये सब। खाना मैंने पकाया हुआ था, मगर शहाब फिर भी नई से नई तरकीबें ढूंढता है ख्वामखा। मुझे तो हर खाने का मजा एक सा ही महसूस होता है, फीका, बेजायका। घड़ी पे नजर पड़ी तो पता चला कि मुझे सोते हुए 5 घंटे गुजर गए थे। मैंने अंगड़ाई ली और सुस्त कदमों के साथ किचन का रुख किया, मगर दरवाजे में ही मुझे शहाब ने रोक लिया और आंखें बंद करने को कहा। मैंने मना भी किया मगर वो खुद मेरी आंखों को बंद करके मुझे कंधों से थामे ड्राइंग रूम में ले गया। वहां का मंजर ही निराला था। पूरा कमरा कांच की कंदीलों से रोशन था। मेज पर रखे जाबजा दिए जल रहे थे जो रंग बरंग सीपी नुमा प्यालियों में खूबसूरती से सजाए गए थे, और ऐन उनके दरमियान एक सफेद गुलाबों का गुलदस्ता कुछ इस तरह सजा था कि उसकी बेलें गुलदान के अतराफ में भी झूल रही थीं। मैं सब सजावट देखकर मुस्कुरा दी। शहाब की तरफ देख के पूछा, आज कोई खास बात है जो मैं भूल रही हूँ? वो भी जवाबन मुस्कुराया और कहा, है ना खासुल खास बात। उसने मोहब्बत से मेरी आंखों में झांकते हुए कहा, आज के दिन मैंने ये तय किया था
کہ میں صرف تم سے شادی کروں گا۔ میں نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا اور کہا، تمہیں اتنی پرانی باتیں کیسے یاد رہتی ہیں؟ وہ ہنس پڑا، کہنے لگا، میری یادداشت میں ایک چھلنی نصب ہے جس میں صرف خوشیاں دینے والی باتیں رہ جاتی ہیں اور باقی باتیں آپ ہی آپ چھن کر زائل ہو جاتی ہیں۔ وہ بولتا جا رہا تھا اور ڈشز مجھے دیتا جا رہا تھا اور میں سوچ رہی تھی کہ پتہ نہیں کون سی مٹی کا بنا ہوا ہے، اس پہ کسی بات کا اثر کیوں نہیں ہوتا۔ کھانے کے بعد ہم دونوں ٹیرس پہ رکھے جھولے پہ آ بیٹھے تھے۔ ہمارے سامنے میز پر سیلون کی خوشبودار چائے کے کپ رکھے تھے۔ چائے میری کمزوری ہے اور شہاب دنیا بھر سے خوشبودار چائے ڈھونڈ کر میرے لیے منگواتا تھا جو ہم اکثر مل کر انجوائے کرتے۔ اس نے میرا نام لے کر 2 بار پکارا تو میں چونکی۔ وہ مجھے بتا رہا تھا کہ وہ 1 ہفتے کے لیے ترکی جا رہا ہے اور کوشش کرے گا کہ جلدی واپس آ جائے۔ وہ بول رہا تھا اور میری آنکھیں اپنے مقابل پہاڑوں کی چوٹیوں کو دیکھ رہی تھیں۔ کبھی میرا بھی شوق ہوا کرتا تھا کوہ پیمائش کا۔ کیسے کیسے ناقابل یقین خواب دیکھ لیتا ہے انسان۔ یہ سوچتے ہوئے مجھے اپنی حماقت پہ ہنسی آ گئی۔ غالباً شہاب نے بھی کوئی چٹکلا کہا ہوگا۔ مجھے ہنستا دیکھ کر وہ سمجھا کہ میں اس کی بات پہ ہنس رہی ہوں۔ کہنے لگا، چھوٹی سی گڑیا لگتی ہو تم ہنستے ہوئے۔ میری ہنسی اسی وقت گلے میں پھنس گئی تھی۔ مجھے اچھو سا لگ گیا۔ شہاب اندر جا کے پانی لایا جو مجھ سے پیا نہیں گیا۔ مجھ سے سانس نہیں لی جا رہی تھی اور شہاب پریشانی میں کبھی مجھے کمر پر تھپکتا تو کبھی اوپر دیکھنے کو کہتا۔ بالآخر کچھ دیر بعد میری حالت غیر ہو کے آہستہ آہستہ سنبھل رہی تھی۔ شہاب نے مجھے کندھے سے سہارا دے کر اٹھایا اور کہا، اندر چلو گڑیا۔ تو میں بپھر گئی۔ میں نے اس کا ہاتھ جھٹک کر کہا، نہیں ہوں میں گڑیا، میں 40 سال کی ادھیڑ عمر عورت ہوں جس کی گود آج تک ہری نہیں ہوئی اور اب ہو بھی نہیں سکتی۔ مگر تم کو کیا فرق پڑتا ہے؟ تم سارا دن اپنے کام میں مصروف رہتے ہو اور گھر آ کر مجھے کسی پالتو جانور کی طرح پچکار کر اپنی بچوں کی کمی پوری کر لیتے ہو۔ مگر کبھی یہ سوچا ہے کہ میں کس کرب سے گزر رہی ہوں؟ وہ ششدر سا حیران آنکھوں سے میری جانب تک رہا تھا کیونکہ میں نے کبھی اس لہجے میں بات نہیں کی تھی، مگر شاید میں اپنی برداشت کی آخری حدوں تک پہنچ گئی تھی، لہٰذا بولتی گئی۔ میری زندگی ایک دائرے کا سفر ہے جس میں پچھتاوا، رنج، نا امیدی اور بے سکونی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ دم گھٹتا ہے میرا اس تنہائی میں۔ تھک گئی ہوں اپنی آرزوؤں کا لاشا ڈھوتے ڈھوتے۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ میں نے اس کو اپنا فیصلہ سنا دیا کہ مجھے ایک بچہ گود لینا ہے اور بس۔ میں اسے اکیلا چھوڑ کر اندر چلی گئی تھی۔ صبح میں اٹھی تو اپنی سائڈ ٹیبل پہ رکھا پیغام دیکھا۔ اٹھا کے پڑھا تو لکھا تھا، واپس آ کر بات کریں گے۔ میں نے وہ پرچہ برابر رکھی باسکٹ میں پھینک دیا اور چھت کو تکنے لگی۔ 5 روز بعد جب شہاب آیا تو وہ تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ میں نے اس سے معمول کے مطابق بات کی، مگر ہمارے درمیان کی گئی آخری بحث کی کشیدگی موجود تھی۔ رات کھانے کے بعد ہم ٹیرس پر بیٹھے تھے تو شہاب نے بات شروع کی۔ نازی، میں نے اس ٹرپ کے دوران بہت سوچا اور اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ میں غلط تھا اور تم درست تھی۔ ہمیں واقعی ایک بچہ گود لے لینا چاہیے۔ میں اسے دیکھ کر مسکرائی اور اپنی نحیف آواز میں کہا، اچھا۔ وہ اٹھ کے میرے برابر آ کے بیٹھ گیا اور ہاتھ تھام کے بولا، میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم کل ہی کسی یتیم خانے جائیں گے اور ایک لڑکا گود لے لیں گے۔ فرتے جذبات سے میری آنکھوں میں آنسو جھلملا گئے تھے۔ شہاب کے اندر بات کرتے ہوئے خوشی بھی تھی اور ولولہ بھی تھا۔ کہنے لگا، میں نے تو اس کا نام بھی سوچ لیا ہے۔ اس موقع پہ میں نے اس کے ہونٹوں پہ انگلی رکھ کے اسے خاموش کر دیا۔ مجھے شہاب کے مزاج میں یکسر اتنے بڑے تغیر کی توقع نہیں تھی۔ میں نے اسے اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کیا تو وہ راضی خوشی میرے پیچھے ہو لیا۔ میں اسے ایک کمرے میں لے گئی جو ہمارے کمرے کے برابر میں تھا۔ دروازہ کھول کر میں نے اسے اندر جانے کو کہا تو اس نے بھی حیرانی سے اندر جھانکا اور پھر غیر یقینی سے میری جانب دیکھا۔ میں نے نظروں سے اس کو قریب جانے کا اشارہ کیا۔ سامنے پالنے میں ایک شیر خوار بچی لیٹی ہوئی ہاتھ پاؤں چلا رہی تھی۔ میں نے اسے بتایا کہ تمہارے جانے کے اگلے دن ہی میں اسے لے آئی تھی۔ انہوں نے جب مجھے بچے دکھائے تو مجھے سب سے پیاری یہ لگی۔ شہاب کا گلا کچھ سوکھ رہا تھا۔ اس نے کھنکھارتے ہوئے کہا، لڑکی ہے؟ میں نے فخر سے کہا، ہاں۔ اس نے دھیمے سے کہا، اچھا، اب نیا نام سوچنا ہوگا۔ میں نے بچی کو گود میں اٹھایا اور شہاب کی باہوں میں دیتے ہوئے کہا، میں نے اپنی بیٹی کا نام صفیہ شہاب درج کرا دیا ہے۔ شہاب نے اس روئی کے گالے کو تھاما تو مسکرائے بغیر نہ رہ سکا اور ایسا محو ہوا اس کو کھلانے میں کہ بھول ہی گیا کہ کمرے میں کوئی اور بھی ہے۔ مجھے ایسا لگا کہ جس پہاڑ کے دامن میں برسوں سے کھڑی تھی
آج آخرکار اسے سر کر آئی ہوں۔